ان کے لب رنگی کی مٹھاوے تھی کہ جس نے چمبری نے ناسک سے پوچھتی ہیں کہ وارسی کون ہے, نہیں تو بنتے کیسے ہیں اور کہ یہ کن کے مرید ہوتے ہیں. تو اصل میں کیا ہے کہ جو نام, یعنی جو نام سر نیم نام کے آگے لگا ہوا ہے وارسی, یہ صحیح العقیدہ سنی مسلمان میں سے ہی ہوتے ہیں اور یہ حاجی وارث پاک کی اولادوں میں سے نہیں ہوتے, غالباً آپ کا یہ گمان ہے, اور نہ ہی یہ حاجی وارث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مریدوں میں سے ہوتے ہیں, بلکہ یہ ان کے عقیدت مندوں میں سے ہوتے ہیں, ان سے محبت کرنے والوں میں سے ہوتے ہیں, اور نسبتاً یہ نام اپنے نام کے ساتھ جوڑ لیتے ہیں. اب اس میں ہوتا یہ ہے کہ بعض کے ساتھ تو یہ نام نسبت کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے اور بعض کے ساتھ اس قسم سے جڑ جاتا ہے کہ وہ اب جدا ہونا دشوار ہوتا ہے. مثلاً یہ کہ باپ دادا کے زمانے سے چلتا آیا, پھر وہی ڈاکومنٹس کے اندر چلتا آیا, اور پھر اسی نام سے جو ہے نا علاقہ, خاندان یا سماج پہچانتا ہے, تو پھر وہاں تبدیلی بھی مشکل ہوتی ہے. حاجی وارث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے عقیدت میں, ان کی محبت میں, جس طرح سے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مرید جو ہے نا اپنے نام کے ساتھ قادری لگاتے ہیں, اور بنا مرید والا عقیدت مند بھی قادری لگا سکتا ہے, مگر یہ کہ اس میں مرید ہونے کا دھوکہ محسوس ہوگا لوگوں کو. اسی طریقے سے رضوی لگاتے ہیں, ٹھیک ایسے ہی حاجی وارث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی عقیدت میں جو ہے نا سر نیم لگایا جاتا ہے وارسی. عقیدے کے اعتبار سے یہ سنی ہی ہوتے ہیں جب تک کسی ایک پرسن میں کوئی ایسی بات نہ دیکھی جائے, یعنی اجماعی طور سے بات کری جائے تو یہ مسائی فقہ کے اعتبار سے حنفی بھی ہوتے ہیں, اور عقیدے کے اعتبار سے یہ صحیح العقیدہ سنی بھی ہوتے ہیں. اور یہ بنتے کیسے ہیں؟ تو فی الحال تو وارث پاک کے بارے میں ویڈیو میں نے بنا رکھی ہے کہ کوئی وارسی اس نہیں ہو سکتا, مگر یہ کہ جن کا اس طریقے سے نام چلتا چلا آیا ہے, خاندان کے ساتھ جڑتا ہو, تو اس میں سے الگ کرنے میں دشوار ہے. مسئلہ نہیں ہے کہ خود میرے نام کو لے لیں, آپ کے سکندر وارسی ہی کے نام سے علاقہ خاندان وغیرہ کے اندر جانا جاتا ہوں. اب اگر میں اس کو ہٹا کر سکندر قادری یا دوسرا نام لگاؤں گا تو وہاں لوگوں کے اندر ایک مطلب مبالغہ سا ہوگا کہ شاید یہ معاملہ, یا یہ پرسن الگ ہے, پرسن الگ ہے, تو اس کو جدا کرنا, پھر یہ کہ ڈاکومنٹس میں سے ہٹانا, یہ بہت آسان نہیں ہوتا. تو اسی لیے اس طریقے کے نام کے اگر چلتے ہیں تو ان کو چلنے دیا جائے. باقی یہ کہ اگر مرید نہیں بن سکتے اس دور میں, اور جو لوگ وارسی لگاتے ہیں وہ بھی ان میں سے اکثر یہ جانتے ہیں کہ وہ مرید نہیں ہیں, بلکہ وہ اپنے ایک رہبر بناتے ہیں اور رہبر کے ذریعے خود کو وارسی کہلوایا کرتے ہیں, مرید وہ بھی نہیں ہوتے, یہ خبر ان کو بھی ہے. تو اسی طرح جو چشتی ہوتے ہیں وہ ایسا بھی نہیں کہ وہ خواجہ غریب نماز رحمۃ اللہ علیہ خاندان ہی سے ہوں, بلکہ جب آدمی مرید ہوتا ہے نا ان کی نسبت سے نام لگاتا ہے, یہ سب ان کی اولادیں نہیں ہوتی. پتھر میں حسن لالے پرانے